27 جولائی 1994 کو وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب سردار محمد عبدالقیوم خان کا انٹرویو بمقام نیلا بھٹ، 19 دسمبر 1995 کو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا زی ٹی وی پر انٹرویو، 7 ستمبر 1993 کو وزیر اعظم آزاد کشمیر کا سی این این پر انٹرویو، 13 نومبر 1992 کو وزیر اعظم آزاد کشمیر کا پروگرام بلا تکلف میں انٹرویو۔ نیلا بھٹ کے مقام پر وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب سردار محمد عبدالقیوم خان کا انٹرویو 28 جولائی 1994 کو ملاحظہ کیجیے۔ دیکھیں یہ جو جگہ جہاں ہم کھڑے ہیں یہ نیلا بھٹ کہلاتی ہے، اور یہ تحریک آزادی کشمیر کا نقطۂ آغاز ہے، اور اس کی اہمیت کے بارے میں چند باتیں جاننا چاہیے کہ اس کی کیا اہمیت ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں سے ہم نے 23 اگست کو جلسہ عام کیا، اور 23 اگست 1947 کو جلسہ عام بلایا ہم نے یہاں، اور اس جلسے میں ہم نے چند باتوں کا فیصلہ کیا کہ کیا کرنا ہے۔ ایک تو اس کی اہمیت یہ ہے، دوسری اس کی اہمیت یہ ہے کہ کچھ دیر کے بعد جب تحریک جہاد، یہ تحریک آزادی تحریک جہاد میں منتقل ہوئی، تو اس وقت یہ سب سے پہلا بیس کیمپ ہے کہ جہاں سے ہم نے باقاعدہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو مسلح تحریک کے لیے منظم کرنا شروع کیا، یہ پہلا بیس کیمپ۔ اس کی اہمیت یہ بھی ہے کہ اس کے یہ ایسا مقام ہے کہ جو اگر خدا نخواستہ ہمارے پاس اس وقت نہ ہوتا، یعنی اس کی سلیکشن اگر ہم بھول جاتے اور یہ جگہ منتخب نہ کرتے اپنے کام کے لیے، تو پھر یہ تحریک شروع ہی نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ اس کے تینوں چاروں طرف ڈوگرا فوج متعین تھی، اور ان کا بھی جو اسٹریٹجک نقطہ ہے وہ یہی تھا کہ اس پر وہ قبضہ کرنا چاہتے تھے، تاکہ اگر یہاں ان کا قبضہ ہو جاتا تو پھر نہ ہم دریا عبور کر کے پار جا سکتے تھے کوئی رابطہ کر سکتے تھے، نہ کوالے کی طرف رابطہ کر سکتے تھے، نہ اس طرف کوئی رابطہ کر سکتے تھے۔ یہ میرے یہاں بالکل بھی بائیں ہاتھ، یہاں بھی ان کا فوجی دستہ متعین تھا، یہ میرے دائیں ہاتھ اس طرف بھی پیشت بحل کے مقام پہ یہاں بھی فوجی دستہ متعین تھا، کوالے پر بھی فوجی دستہ متعین تھا، ادھر پیچھے باغ میں بھی راجیہ میں بھی فوج تھی۔ تو یہ اتفاق کی بات یہ ہے کہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رہنمائی کی وجہ سے تھی کہ یہ انتہائی اسٹریٹجک پوائنٹ جو ہے یہ ہمارے، ہم نے اس پر اس کو قبضہ کر لیا آ کے، اور جس دن ہم نے اس پر قبضہ کیا اسی رات کو دشمن نے بھی اس کی طرف بڑھنا شروع کیا تھا، اور یہ بالکل ساتھ یہاں چھوٹا سا گیپ ہے، اس کو آپ جگہ بھی آپ دیکھ لیں گے کہ اس میں بھی اس میں صبح کے وقت ہمارے ساتھ انہوں نے، ابھی ہم نے یہاں آ کے ٹھہرے تھے رات کو کہ انہوں نے الگ صبح ہم پر حملہ کیا، اور یہاں سے پھر ان کو پسپا ہونا پڑا اور وہ پیچھے چلے گئے۔ تو یہ گویا ایسا مقام ہے کہ جس کی اسٹریٹجک اہمیت ہماری ساری تحریک آزادی جو چلی ہے ریاست جموں کشمیر میں، جس کے نتیجے میں کہ آزاد کشمیر کا اور ناردرن ایریا کا 32,000 بمبام بل آزاد ہوا، یہ اس کی بنیاد ہی سے شروع ہوئی، اور اگر یہ نہ ہوتی خدا نخواستہ تو ہم یہ تحریک کوئی نہ شروع کر پاتے، کوئی اور جگہ ہمارے پاس اس وقت ایسی نہیں تھی کہ جس سے اس تحریک کو شروع کیا جا سکے۔ پھر اس جگہ کی جو آبادی ہے گرد و نواح کی، وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ بڑے بہادر لڑاکا اور جو مند لوگ تھے، عورتیں مرد اور بچے، اور ان سب نے اس تحریک میں بڑا بہت حصہ لیا۔ ایک تو اس کی یہ اہمیت ہے، دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اس جگہ کے تقدس کو قائم رکھا، اس تحریک کے تقدس کو ہم نے قائم رکھا، کہ اس تحریک کو ہم نے خالص جہاد کی تحریک بنائے، یعنی یہ ان تحریکوں سے مختلف ہے کہ جس میں لوگوں کو بلا امتیاز لوگ قتل کرتے ہیں اور مار ڈالتے ہیں، اور سمجھتے ہیں بچوں کو عورتوں کو، تو ہم نے اس قسم کی کوئی بات یہاں نہیں ہونے دی۔ اسی تقدس کا، اس تحریک کے تقدس کا یہ عالم تھا کہ یہاں دریا عبور کرتے وقت جو دریا جہلم تھا، اور یہ مہینہ غالباً ستمبر کا تھا جو ہم نے اس کو دریا کو عبور کرنا شروع کیا، تو اس جگہ رات کے وقت 2 پیٹی ایمونیشن ہمارا گر گیا، جب
صبح ہم وہاں سے نکل کے اوپر آئے تو پتہ لگا کہ دو بیٹیاں مشن گر گیا ہے, تو میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جا کے اس کو تلاش کرو. انہوں نے کہا جی دریا جہلم ہے اور رات کا وقت ہے, ہم کہاں سے تلاش کریں گے. تو میں نے ان سب کو یہ کہا کہ اگر واقعی ہم خدا کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں تو پھر دریا بھی ہمارا ایمونیشن ضائع نہیں کر سکتے. چنانچہ وہ لوگ گئے اور جا کے غوطہ خور ان سے بات کی, تو انہوں نے غوطہ خوروں نے جب پہلا ہی ہاتھ ڈالا دریا میں جا کے تو پیٹی پر ہی ایمونیشن کی دو پیٹیوں پر ہاتھ پڑا اور وہاں سے وہ نکال کے گیا. یہ بتانا یہ مقصود ہے کہ اس کا اس تحریک کا تقدس کتنا تھا. پھر اسی طرح جب یہاں اس کے ارد گرد اس پر حملہ شروع ہوا تو ایک میرے دائیں طرف سے ادھر سے ایک مشین گن کمپنی پوری وہاں سے چل کے ادھر سالیاں سیسر کے اس طرف آ گئی, ادھر سے چرالے کی طرف سے آ گئے, ادھر سے اجے کی طرف سے آ گئے, چاروں طرف سے گویا یلغات انہوں نے کی. اور یہ مٹھی بھر جو لوگ تھے ہم جن کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا, ٹوٹی پھوٹی بندوقیں تھیں, وہ بھی ہم نے یہ ساتھ دھیر کو اٹھانا ہے. اس وقت یہاں ڈوگرا حکومت نے لوگوں کا اسلحہ چاقو چھریاں برچیاں کلہاڑیاں بندوقیں, کوئی ٹوپی دار بندوقیں, کوئی ڈبل بیرل بندوقیں جو فوجی تھے پرانے یا لوگوں کے پاس تھیں, وہ سب انہوں نے یہاں جمع کی ہوئی تھیں. تو وہ بھی ہم نے پہلی دفعہ لوگوں نے عام لوگوں نے حملہ کر کے تو اس کو وہ حاصل کیا اور اس سے ہم نے اس تحریک کا آغاز کیا. اس تحریک کی جب بات ہوتی ہے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید آج کی طرح بوسنی کی طرح یا فلسطین کی طرح یا فلسطین کی طرح کہ ہر قسم کا اسلحہ موجود ہے. یہاں تو کوئی چیز اس وقت ہمارے پاس موجود نہیں تھی اور اس بے سر و سامانی کے عالم میں ہم نے اس تحریک کو شروع کیا. اور پھر یہاں قبضہ نہیں ہونے دیا ہم نے, جو چاروں طرف سے حملے کیے گئے ان کو ہم نے پسپا کیا اور یہاں قبضہ ہم نے نہیں ہونے دیا, جس وجہ سے کہ طرف طرف آگے چل کے کوہلے کے مقام پر بھی ہم نے پل پر جہاں ڈوگرا فوج کا پہرا تھا اور نہیں گزرنے دیتے تھے کسی کو, پھر اس پر بھی ہم نے قبضہ کیا. اس سے پھر راستہ کھل گیا, یہ کوہلے کی طرف سے مری اور راولپنڈی کی طرف راستہ کھل گیا اور آنا جانا ہمارے لیے آسان ہو گیا. اس علاقے کے لوگوں نے ہر قسم کا سامان ہمیں مہیا کیا, کھانے پینے کا اور تو کوئی سامان تھا نہیں, اور روٹیاں پکا کے گھروں سے مستردار بھیج دیتے تھے وہی لوگ کھاتے تھے. جس بے سر و سامانی میں یہ تحریک چلی ہے, میرا جو مطالعہ تاریخ کا اس 50 سال میں, میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسی کوئی تحریک نہیں ہے جس کے اندر کے اس طرح بے سر و سامانی کے عالم میں. اور ہمارے مقابلے میں ڈوگرا فوج تھی, بھارتی فوج نہیں تھی. بھارتی فوج تو ہمارے مقابلے میں کہیں جم کے لڑی نہیں, کھڑے نہیں ہو سکے, لیکن ڈوگرا فوج تھی جو اراکان میں لڑ کے آئے تھے